بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سابق صدر آصف علی زرداری اور سابق وزیر اعظم شہید بنظیر بٹو کی نبیاتا بیٹی بختاور بٹو کی شوہر محمود چودھری کے ہمراہ سیلفی کے چرچے ہو رہے ہیں۔ بختاور بٹو اور محمود چودھری کی جانب سے سوشل میڈیا سائٹس پر جاری سیلفی میں بختاور خود گاڑی چلاتے ہوئے والدہ کے آبائی علاقے گڑی خدا بخت جا رہی ہے۔ بختاور بٹو کے ہمراہ ان کے شوہر محمود چودھری بھی موجود ہیں۔ بختاور بٹو نے اپنی شوہر محمود چودھری کے ہمراہ والدہ کے مزار پر حاضری دی۔ دوسری جانب بختاور بٹو کے شوہر محمود چودھری نے بھی اپنی انسٹاگرام پر شہید بنظیر بٹو کے مزار پر حاضری کی تصاویر شیئر کی۔ ایک تصویر میں محمود چودھری بختاور بٹو کے ہمراہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں۔ بختاور کے ہمراہ ان کی خالہ سنم بٹو بھی موجود تھی۔ بختاور بٹو اور محمود چودھری نے شہید بنظیر بٹو کے مزار پر پولی کی چادریں چڑھائی۔ دوسری تصویر میں نبیاہتہ جوڑا شہید بنظیر بٹو کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھاتے دیکھا جا سکتا ہے۔ بختاور بٹو نے اپنے شوہر محمود چودھری کے ہمراہ گڑی خدا بخش پہنچ کر والدہ کے مزار پر فاتح خوانی کی۔ بختاور بٹو زرداری والدہ کے مزار پر حاضری کے دوران ابدیدہ بھی ہو گئی تھی۔ بختاور بٹو کا کہنا ہے کہ اس خوشی کے دن آج ہمارے خاندان میں سالوں بعد اتنی خوشی کا دن آیا ہے اور آج میری والدہ یہاں پر نہیں ہے، مجھے انتہائی افسوس ہے اور ان کے نہ ہونے کی وجہ سے ہماری خوشی بھی اتنی زیادہ نہیں ہے۔